अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर शादिल शाह हाशमी आपके अपने चैनल आज में मौजूद। जनाब, आज जो है वो 14 फरवरी है, वैलेंटाइन डे तो है। हम नहीं मानते, हम तो मुसलमान इन चीज़ों को मानते नहीं है, मगर 14 तारीख के हवाले से भी जानी जाती है। तो रमज़ान शरीफ की आमद आमद है, तो हमारे तो रूहानियत के ताल्लुक होते हैं। हमारे तो हमारे मोहतरम मुकरम मोहतरम हाजी इमदाद अली मेमन साहब पर स्टडी करते हैं, क्योंकि वो एक ऐसे रूहानी शख्सियत है जिसकी बारीक बिनी में अगर हम जाएंगे तो हमें ऐसी नेकियां मिलेंगी कि आप सोच भी नहीं सकते। इसलिए नहीं कि मैं मुबारक आ रहा हूँ, ये एक सच हक की बात है। तो रमज़ान की आमद आमद है, तो आज का प्रोग्राम का हमने नाम रखा है कि रमज़ान की आमद में हाजी मोहतरम इमदाद अली मेमन साहब की तरफ से खुशखबरी। जी हाँ, खुशखबरी ये है कि जितने भी कॉन्टीजेंसी वाले लोग हैं जो तनख्वाह के लिए परेशान थे, वो अक्सर मुझसे पूछते रहते थे। तो कल मेरी हाजी साहब से मुलाकात हुई, तो मैंने उनसे ये बात पूछी। तो आप यकीन करें, पूछने की बात ही नहीं, मैं खुद देख रहा था कि जब से उनकी जमानत हुई है तो उनको अपनी फिक्र नहीं है, उनको अपनी सीट की फिक्र नहीं है, अपनी फिक्र नहीं है, अदालत की फिक्र नहीं है, किसी चीज की फिक्र नहीं। उसको फिक्र यह है कि मुझसे बंधे जो लोग, जो अल्लाह करीम के बाद मेरे साथ बंधे हुए, जिनका रिज़्क मेरे साथ बन रहा है, तो मैं उनके लिए क्या करूं। तो उसने जो 3-4 दिनों में जो कोशिशें की हैं, वो अगर मैं आपको बताऊं तो आप हैरान रह जाएंगे। मगर कोशिश बताने का कोई हर्ज नहीं, बस बात यह है कि आप लोगों की खुशखबरी है कि आज जितने भी लोग हैं उनकी अगले हफ्ते तनख्वाह आ रही है। तो ये खुशी की बात है, शाहजहां बजने चाहिए उन लोगों के लिए गरीब है, क्योंकि वाहिद हाजी इमदाद अली मेमन साहब है जो गरीबों के लिए खुशखबरी लाता है। सियासतदानों के लिए नहीं, बड़े लोगों के लिए नहीं, सबके लिए नहीं। वो गरीब लोग जिनका चूल्हा हाजी इमदाद अली मेमन साहब की तवसुत से चलता है, अल्लाह करीम की मर्जी से चलता है, क्योंकि अल्लाह करीम ने उसको भेजा है, अल्लाह करीम ने उसके दिल में डाला है, अल्लाह करीम ने ये सब कुछ कराया है कि जाओ इन लोगों के चूल्हे जलवा। तो रमजान था, बहुत सारे लोग परेशान थे क्या होगा, तो उनकी तनख्वाहें रिलीज हो रही हैं, अगले हफ्ते तक हो सकता है, रमजान से पहले पहले सबको मिल जाएंगी। तो मैं सलाम करता हूँ हाजी इमदाद मेमन साहब को, उसने इतनी इस हालत में, कमजोर पोजीशन तो वैसे नहीं है, मगर फिर भी आप देखें कि उसने अपनी फिक्र नहीं की, किसी की फिक्र नहीं की। उसने अदालती मसलों को भी पीछे छोड़ रखा, सब चीजों को देखा, मगर उसने गरीबों के लिए सोचा। तो भाई उनको ये होना चाहिए, तो एक बहुत खुशी की बात है। तो मैं कहता हूं कि हाजी इमदाद साहब हमारा शेर है, बब्बर शेर है, वो मैदान में किंग है हमारा। तो गरीबों का किंग किंग मैदान में आ गया। तो आइए शेर की धार देखें, ये देखें। जी जनाब, देखा आपने। तो ये है हाजी इमदाद अली मेमन साहब की मोहब्बतें, ये हाजी इमदाद मेमन साहब का सखावत, ये हाजी इमदाद मेमन साहब की बातें। उसके बाद अब बहुत सारे लोग मुझसे अक्सर पूछते रहते हैं, तो मैं उनसे बहुत सारी बारीक बीनी से बात करता हूँ कि हाजी इमदाद साहब वो आदमी है, वो अजीम शख्सियत है, अगर आप उनके साथ उठोगे बैठोगे तो उसकी शख्सियत के शहर में गुम हो जाओगे, क्योंकि वो तो बात करता है अल्लाह की, वो कोई दुनियावी बात नहीं करता। सादगी, आपने उनके कपड़े देखे, सफेद कपड़े, सादगी से कपड़े, टखने से ऊपर सलवार, न तकबर न गुरूर, चेहरे पे हंसी मुस्कुराहट। हर एक आदमी, उसके लिए कोई अरबी कोई अजमी नहीं है। हम हज पर थे, हमारे कितने रफीक थे, कोई बड़ा छोटा नहीं था, सब हम एक साथ थे, हम एक दस्तरखान पर खाना खाते थे। हाजी साहब की मोहब्बत सबके लिए यकसा थी। और उसके बाद वो बात करता है नात की, नात रसूल मकबूल। ये मैं यहाँ के सैयदों, पीरों, वडेरों, जितने भी लोग हैं उनको बताना चाहता हूँ, ये नाते सुने, ये इश्क रसूल देखें, ये हाजी इमदाद साहब का इश्क रसूल देखें, ये हाजी इमदाद साहब की मोहब्बत देखें, ये हाजी इमदाद अली मेमन साहब का नजराना अकीदत, जो उसने जेल में अकेले में बैठ के जो नातें लिखी, वो एक नायाब है। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि जल्दी किसी कागज की इशात में शामिल हो जाएं, मैं उसकी छोटी सी बुक्स बना के वो भी इंशाल्लाह डिस्ट्रीब्यूट करूंगा। तो ये उसी वक्त की लिखी नातें हैं जो बहुत ही सहर अंगेज है, बहुत ही असर अंगेज है, क्योंकि तन्हाई थी, अकेलापन था, तकलीफें थी, आजमाइशें थी,
پھر بھی یاد ہے اللہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق تھا، انہی کو یاد کرا، انہی کو پکارا گیا، تو یہ اسی کی پکار کی یہ خوبصورت سی نعت میں آپ کی نظر کرتا ہوں، یہ دیکھیں۔ دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، ساہ کے سانڈھے حاضری بھریا ماں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، روزائے رسول جے ساموں پڑھا ماں، روزائے رسول جے ساموں پڑھا ماں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، بے وس نظر آیوس ماں قید خانے میں، بے وس نظر آیوس ماں قید خانے میں، قیم عرض اللہ کے گھرائے مکھے مدینے میں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، آہے آس اللہ میں گھرائیں دو مدینے میں، آہے آس اللہ میں گھرائیں دو مدینے میں، روئی روئی گزری رات مجھی، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، ڈسا ہی رونقو مدنی جے روزے جوں، ڈسا ہی رونقو مدنی جے روزے جوں، گھرائیم دعاؤں ہر ایک کھا قید خانے میں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، بدھا زانو پڑھا نمازوں مسجد نبوی میں، بدھا زانو پڑھا نمازوں مسجد نبوی میں، کیا سجدہ ریاض الجنہ میں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، کریا وکھاڑ مصطفیٰ جی بھی ان جے قدمن میں، کریا وکھاڑ مصطفیٰ جی بھی ان جے قدمن میں، پجا پیریں اگھاڑے شہر مدینے میں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، بدھا احرام عمرے لائے میقات مدینہ ماں، بدھا احرام عمرے لائے میقات مدینہ ماں، لگایا صداؤں اللہم لبیک جوں، دل گھرے تھی مدینے ونیا ماں، کریا رازو
نیاز اللہ سا چھڑائے جند مہجی کریا رازو نیاز اللہ سا چھڑائے جند مہجی ہاں بھرے حاضری امداد روزہ رسول جی دل گھرے تھی مدینے ونیاں ماں دل گھرے تھی مدینے ونیاں ماں ساہ کے سانڈھے حاضری بھریاں ماں دل گھرے تھی مدینے ونیاں ماں۔ جی جناب، دیکھا آپ نے، تو ایسی ہی کیفیتوں سے مزین ہمارے حاجی امداد علی میمن صاحب، اسی کو کسی کی پرواہ نہیں ہے دنیا کے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ کریم مجھے جو تم نے خدمت دی ہے وہ میں کرتا رہوں، اللہ کریم اس کو یہ توفیق دے کہ غریبوں کے ساتھ وہ ایسا ہی بندے رہے، وہ سب کے ساتھ ایسا ہے۔ آپ سمجھیں، میری ایج بھی 70 سال ہے، میں ایسے خاندان سے بلانگ کرتا ہوں جہاں سیاست بھی چلی ہیں، بہت عروج بھی دیکھے، بادشاہ بھی دیکھے، وزیر بھی دیکھے، بڑی بڑی شخصیتیں دیکھی، مگر میرا جھکاؤ کبھی بھی اس کی طرف نہیں ہوا۔ میرا جھکاؤ حاجی امداد علی میمن صاحب کی اس ایج میں ہوا ہے کہ جہاں گوشہ نشین آدمی ہو جاتا ہے تو حاجی صاحب نے مجھے نئی روشنی دکھائی، ہماری حویلیوں کو عزت دی، عقیدت دی۔ وہ جو یہاں کے لوگ تو خالی باتیں کرتے ہیں، کسی نے ہمارے خانقاہ پر توجہ نہیں دی، کسی نے ہماری خانقاہ کی پرواہ نہیں کی کہ خانقاہ چلتی کیسی ہے، کسی نے ہماری بڑی حویلی کا خیال نہیں کیا، ہمارے اپنے حق کو کچلا گیا، تو چیختا رہا، کسی نے میرے نہیں سنی، اللہ نے سنی۔ اللہ کریم نے حاجی امداد میمن صاحب کو بھیجا ہمارے خانقاہوں کی محبت کے لیے، ہمارے حویلیوں کی عقیدت کے لیے۔ تو یہ ہے حاجی امداد علی میمن صاحب، جس کی میں جتنی بھی تعریف کروں وہ کم ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے۔ تو سچ پوچھے تو آج جو تنخواہ کی جو بات ہو رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ خوش ہو گئے، انشاءاللہ ان سب کو تنخواہ ملے گی۔ تو حاجی صاحب نے اسپیشل مجھے کہا کہ آپ اپنے چینل کے تھرو جی میرا پیغام ان لوگوں کے لیے پہنچا دے کہ میں ایک فقیر سا آدمی ہوں، میں ایک ادنا سا آدمی ہوں، میں اللہ کے لیے کچھ کرتا ہوں، میرا کوئی کنٹریبیوشن نہیں، بس میری ایک استدعا ہے کہ میرے لیے دعا کریں۔ تو میری سب سے ریکویسٹ ہے، جو بھی لوگ ہیں جن کو تنخواہ ملتی ہے، جن کو نہیں ملتی، جو یہ میرا پروگرام سن رہے ہیں، دبئی میں ہو، مدینے میں ہو، یہ حاجی صاحب کی ریکویسٹ ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرے، ان کو صحت کامل عطا فرمائے، ان کی مشکلیں آسان ہو، ان کو دنیا کی پیچیدگیوں سے نکالا جائے، جن لوگوں نے ان کو تکلیف پہنچائی ہے ان کو جو ہے وہ محفوظ رکھے، ان کو تکلیفوں سے محفوظ رکھے، وہ باسلامت اور اپنے بہت ہی چاو سے جس طرح وہ خدمت کرے، ان کا راستہ ایسا چلتا رہے، ساری پیچیدگیاں ختم ہو جائیں۔ کیونکہ آپ لوگ جب دعا کریں گے تو یقیناً میرا اللہ کریم ضرور قبول کرے گا، ضرور قبول کرے گا۔ تو بھرپور طریقے سے اللہ کی پوری ٹیم کی طرف سے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ دعا کریں کہ حاجی امداد علی میمن صاحب کو اللہ کریم سرخرو کرے، ہے بھی مگر پھر بھی دنیاوی طور پر ساری پیچیدگیاں ختم ہو جائے، قانونی مسئلے حل ہو جائے اور صحت کامل عطا ہو جائے، ٹھیک ہو جائے، تو پھر ہم انشاءاللہ ایک شاندار جلسہ مٹیاری میں کریں گے ہمارے خانقاہ کے سامنے، جس میں پورے شہر کو بلایا جائے گا اور ان کو دیدار کرایا جائے گا حاجی صاحب کا، ان کی باتیں سنائی جائے گی، ان کا روحانی خطاب سنایا جائے گا، جو ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ اس میں میں سارے سیدوں کو بھی یہاں بلاؤں گا، ان کو سناؤں گا کہ دیکھو حاجی امداد میمن صاحب یہ ہے۔ تو انشاءاللہ یہ وقت جلد آئے گا۔ تو اسی دعا پر ہم پروگرام ختم کرتے ہیں، ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔